بہت ساری جگہیں تھیں کہ جہاں پر یہ نصب ہو سکتا تھا، لیکن یہ نصب ہوا ہے مسجد چمکران کے گنبد پر۔ کہاں سے؟ کہ جو امام زمانہ، مظلوموں کا حامی، ظالموں سے انتقام لینے والا، اس مسجد کے گنبد پہ یہ پرچم نصب ہوا۔ آپ تمام لوگوں نے جنہوں نے بھی اس پرچم کو دیکھا ہوگا، ان لوگوں نے اس پرچم پر لکھی ہوئی عبارت کو بھی ضرور پڑھا ہوگا۔ آخری جملے اس پرچم کے، پرچم پر لکھی ہوئی عبارت پڑھا ہوگا۔ کیا لکھا ہے اس پر؟ یا لسارتن، یہ نعرہ کب کا ہے اور کہاں کا ہے؟ یہ نعرہ نہیں دیکھا مختار نامہ کسی نے؟ مختار نامہ تو دیکھا ہوگا، نہیں دیکھا تو پھر سے دیکھ لینا۔ اور جو موبائل چلاتے ہیں نا، تو اس موبائل کو ادھر ادھر بھی ویڈیو دیکھنے سے بہتر آج کے دور میں، آج سے مختار نامہ دیکھو گے، تمہارے دلوں میں قاسم کی رمق پیدا ہوگی، شہری بننے کی ہمت آئے گی، ہمت۔ یا لسارت الحسین، یہ نعرہ بلند کیا تھا جس نے؟ وہ محبوب آدم ثقفی کا بیٹا حضرت مختار ابن ابو عبیدہ ثقفی، انہوں نے نعرہ کیوں بلند کیا تھا؟ مظلوم کے خون کے انتقام کی خاطر یہ نعرہ بلند کیا تھا۔ آج یہ نعرہ ایران نے بلند کر کے بتایا کہ انتظار انتظار کرو، کل جیسے کربلا کے 3 سال کے بعد وہ وقت آیا ہے کہ یزیدیوں کو سر چھپانے کی جگہ نہیں ملی، ویسے وہی نعرہ آج پھر زندہ ہو رہا ہے۔ کل دنیا مختار کو نہیں روک پائی، آج ایران کو نہیں روک پائے گی۔ کہتے جناب مولانا جب اپنے تاثرات پیش فرما رہے تھے، اوپر تے غیر کا ساکن نظریں جمائے ہوئے ہیں، جس کی بدولت ہم پشت زمین کے اوپر چل رہے ہیں، ورنہ دنیا اپنے نشانے پہ لیے ہے۔ اگر وقت کا امام ہماری طرف نہ دیکھے تو ہم کہیں کہ نہیں۔ ان لفظوں کے ساتھ گزارش گزار ہوں حجت الاسلام علی تنام مولانا معراج حضرت صاحب سے تشریف لے آئیں اور اپنے تاثرات Oh